अस्सलामुअलैकुम। खुशामदीद है आपका अपने चैनल एस्ट्रो वाइब्स डेली पे, और मैं हूं आपकी होस्ट इरफा। और उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से हो। अगर आप ये सुन रहे हैं तो जरा एक लम्हे के लिए रुक जाएं, क्योंकि सिर्फ ये एक वीडियो नहीं है, ये वो पैगाम हो सकता है जो आपकी जिंदगी के अगले चंद दिनों की सिमत बदलने की तरफ इशारा दे रहा है। और खासतौर पर 21 से 25 जून का ये वक्त बुझ असद अफराद के लिए एक ऐसी खामोश मगर गहरी तब्दीली लेकर आ रहा है जिसे समझना हर किसी के बस की बात नहीं होती, क्योंकि कुछ तब्दीलियां शोर से नहीं बल्कि अंदर की खामोशी से शुरू होती हैं। इस वक्त आपकी शख्सियत में एक अलग ही मजबूती और खुद एतमादी का रंग भर सकता है, जैसे आप चीज़ों को पहले से ज़्यादा वाज़ेह अंदाज में देखने लगे हैं। लेकिन साथ ही कुछ ऐसे लम्हे भी आएंगे जहां आपको लगेगा कि सब कुछ ठहर सा गया है। हालांकि हकीकत में कायनात आपके लिए कुछ नए रास्ते, कोई दरवाजे आहिस्ता आहिस्ता खोल रही होती है। बस फर्क ये है कि वो अभी मुकम्मल तौर पर दिखाई नहीं दे रहे हैं। ये वीडियो आपके लिए सिर्फ एक आम वीडियो नहीं है, बल्कि एक आईना है जो आपको ये समझाने की कोशिश कर रही है कि आप कहाँ खड़े हैं और आपकी ज़िंदगी की सिमत कहाँ जा रही है। इसलिए आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि जो बातें आप आगे सुनने वाले हैं वो आपके आने वाले फैसले और सोच को एक नई रोशनी दे सकते हैं। 25 जून का ये दौर बुझ असद के अफराद के लिए एक अहम और अंदरूनी तौर पर तब्दीली लाने वाला हो सकता है। इस दौरान आपकी ज़िंदगी में हालात बज़ाहिर आम लग रहे होंगे, लेकिन अंदर ही अंदर कुछ चीज़ें बदलने लगी हैं। आपको कभी ऐसा महसूस हो सकता है कि वक्त तेज़ी से गुजर रहा है, और कभी ऐसा लगेगा कि चीज़ें थोड़ी सुस्त हो गई हैं। लेकिन यही इस वक्त की असल तमन्नाई है कि हर चीज़ एक खास तरतीब के साथ आपको एक नए मरहले की तरफ ले जा रही है। इस वक्त आपके अंदर सोचने और समझने की सलाहियत पहले से ज़्यादा गहरी हो सकती है। आप छोटी छोटी बातों को भी ज़्यादा गौर से देखेंगे और हर चीज़ के पीछे कोई ना कोई मतलब तलाश करने की कोशिश करेंगे। ये चीज़ आपको बेहतर फैसले करने में मदद भी दे सकती है, लेकिन अगर आप हद से ज़्यादा सोचने लगें तो जहन पर दबाव भी महसूस हो सकता है। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने आप को हल्का रखें, हर चीज़ को फ़ौरन हल करने के बजाय वक्त के साथ वाज़ेह होने दें। इस दौरान ज़िंदगी में कुछ ऐसे हालात भी सामने आ सकते हैं जो आपको थोड़ा सा रुक कर सोचने पर मजबूर करेंगे। बाज़ चीज़ें आपके कंट्रोल में होंगी और बाज़ नहीं। इसलिए ये वक्त आपको सिखा रहा है कि हर चीज़ को कंट्रोल करना ज़रूरी नहीं होता, बल्कि बाज़ वक़्त सिर्फ समझना और कबूल करना ज़्यादा बेहतर होता है। आप जितना ज़्यादा सब्र और तवाज़ुन के साथ चलेंगे, इतना ही ज़्यादा आपके लिए हालात आसान होते जाएंगे। ये दौर आपके लिए एक ऐसी खामोश लेकिन गहरी तब्दीलियां लेकर आ रहा है, जहां आपकी सोच, आपका अंदाज और आपका अंदरूनी तवाज़ुन आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो सकता है। अगर आपने इस वक्त को समझदारी के साथ गुजारा और गैर ज़रूरी परेशानियों से खुद को दूर रखा, तो आने वाले दिनों में आपकी वाज़ेह बेहतरी, ज़हनी सुकून और ज़िंदगी में एक मजबूत सिमत महसूस हो सकती है। ये दौर बुझ असद वालों के लिए जज्बाती तौर पर एक गहरा और हसास मगर अहम मरहला लेकर आया है। इस दौरान आपके अंदर एहसास पहले से ज़्यादा मजबूत भी हो सकते हैं और थोड़े से उलझे हुए भी महसूस हो सकते हैं। बाज़ आपको लग सकता है कि दिल की बातें आसानी से समझ नहीं आ रही है, सामने वाले के रवैये में कुछ तब्दीली महसूस हो रही, लेकिन असल में ये वक्त जज्बात को समझने और रिश्तों में तवाज़ुन पैदा करने, जहाँ हर बात फौरन वाज़ेह नहीं होती, बल्कि वक्त के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता हकीकत सामने आती है। इस वक्त ताल्लुकात में सबसे अहम चीज़ आपकी बातचीत और बर्दाश्त है, क्योंकि छोटी सी गलत फहमी भी अगर वक्त पर ना समझी जाए तो फासले पैदा कर सकती है। इससे ज़रूरी है कि आप जल्दबाजी या जज्बाती रद्द अमल की बजाय नरमी और समझदारी से हालात को देखिए। बाज़ औक़ात खामोशी में भी बहुत सी उलझनों का खुद ही वाज़ेह कर देती है, और अगर आप सब्र के साथ चीज़ों को हैंडल करें तो ताल्लुक में बेहतरी के वाज़ेह इम्कानात मौजूद हैं। कुछ लम्हे ऐसे भी आ सकते हैं जहां आपको लगेगा कि चीज़ें आपकी तवक्को के मुताबिक नहीं चल रही है, दिल में थोड़ा सा बोझ महसूस हो, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि हर एहसास हकीकत हो। बाज़ औक़ात ये सिर्फ ज़हनी थकन या ज़्यादा सोचने की वजह से भी होता है। इसलिए खुद को वक्त दें और हर चीज़ को फ़ौरन फैसला करने के बजाय समझने की कोशिश। ये दौर वो जैसा अफराद के लिए एक ऐसा मरहला लेकर आ रहा है जहाँ ज़िंदगी के हालात बज़ाहिर मामूल के मुताबिक नजर आ रहे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर कुछ तब्दीलियाँ आहिस्ता आहिस्ता शक्ल इख्तियार कर रही होती हैं। इस दौरान आपको कभी ऐसा महसूस हो सकता है कि वक्त तेज़ी से गुजर रहा है, और कभी ऐसा लगेगा कि मामला थोड़े सुस्त हो गए, लेकिन ये सब एक खास तरतीब का हिस्सा है जो आपको अगले मरहले की तरफ ले जा रहे हैं। इसलिए ज़रूरी है कि आप हर सूरत हाल को गौर से देखें और जल्दबाजी से फैसला करने से गुरेज करें। इस वक्त आपकी सोच पहले से ज़्यादा गहरी और हसास हो सकती है। आप छोटी छोटी बातों पर ज़्यादा गौर करने लगेंगे और चीज़ों के पीछे कोई ना कोई मतलब तलाश करने की कोशिश करेंगे। ये कैफियत आपको बेहतर समझने में मदद दे सकती है, लेकिन अगर हद से ज़्यादा सोच बढ़ जाए तो ज़हनी दबाव या उलझन भी पैदा हो सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने जहन को मुतवज़न रखें और खुद पर गैर ज़रूरी बोझ ना डालें। इस दौरान कुछ ऐसे हालात भी सामने आ सकते हैं जो आपको थोड़ा सा रुक कर सोचने पर मजबूर करेंगे। कभी चीज़ें आपके कंट्रोल में होंगी और कभी आपको एहसास हो सकता है कि सब कुछ आपके मुताबिक नहीं चल रहा, लेकिन यही वक्त आपको सिखा रहा है कि हर चीज़ को कंट्रोल करना ज़रूरी नहीं होता। बाज़ औक़ात हालात को समझकर आगे बढ़ना ज़्यादा बेहतर होता है।
صبر اور برداشت اس وقت آپ کے لیے بہت اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ یہ 21 سے 25 جون کا یہ دور مجسد افراد کے لیے ایک ایسا وقت مرحلہ لے کر آ رہا ہے جہاں آپ کی ذاتی زندگی خود شناسی اور اندرونی سوچ پہلے سے زیادہ گہری ہو سکتی ہے۔ آپ کو ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی زندگی کے بارے میں زیادہ سنجیدگی سے سوچ رہے ہیں اور اپنے مستقبل کے حوالے سے کچھ واضح سمت تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ یہ وقت آپ کے اندر ایک ایسی خاموش تبدیلی لا رہا ہے جہاں آپ اپنی عادتوں، اپنی سوچ اور اپنے فیصلوں کو زیادہ بہتر انداز میں سمجھنے لگتے ہیں۔ اس دوران آپ کے ذہن میں مختلف خیالات آ سکتے ہیں اور کبھی کبھی ایسا بھی محسوس ہو سکتا ہے کہ آپ زیادہ سوچ رہے ہیں یا ہر بات کو گہرائی سے دیکھ رہے ہیں، لیکن اصل میں یہ کیفیت آپ کی ذہنی پختگی کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ اس سے ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ پر غیر ضروری دباؤ نہ ڈالیں اور ہر چیز کو فوراً حل کرنے کے بجائے وقت کے ساتھ سمجھنے دیں، کیونکہ بعض اوقات خاموشی میں ہی اصل جواب چھپا ہوتا ہے۔ اس وقت کچھ دن ایسے بھی ہو سکتے ہیں جہاں آپ کو لگے گا کہ چیزیں تھوڑی سست ہیں یا آپ کی توقع کے مطابق نہیں چلتی، لیکن یہ ضروری نہیں کہ یہ کوئی منفی بات ہو، بلکہ یہ ایک ایسا وقفہ ہے جو آپ کو سوچنے، سمجھنے اور آپ کو دوبارہ متوازن کرنے کا موقع دے رہا ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ آپ اپنی توانائی کو مثبت کاموں اور مثبت اور بہتری فوکس رکھیں۔ آپ کے لیے کریئر اور عملی زندگی کے حوالے سے ایک اہم مگر خاموش پیش رفت کا وقت ثابت ہو سکتا ہے۔ اس دوران آپ کے کاموں میں کچھ نئی ذمہ داریاں شامل ہو سکتی ہیں یا آپ کو ایسے حالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے جو آپ کی توجہ اور صبر دونوں کا امتحان لیں گے۔ بظاہر چیزیں عام چلتی ہوئی محسوس ہوں گی، لیکن اندر ہی اندر آپ کے لیے ترقی اور بہتری کے کچھ نئے دروازے آہستہ آہستہ بن رہے ہوتے ہیں۔ بس فرق یہ ہے کہ وہ ابھی واضح طور پر نظر نہیں آ رہے۔ اس وقت آپ کے لیے سب سے اہم چیز فوکس اور مستقل مزاجی ہے، کیونکہ آپ کی توجہ اگر بکھر گئی تو کاموں میں داخیر یا الجھن پیدا ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ ایک ترتیب اور پلان کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو یہی وقت آپ کے لیے مثبت نتائج لے کر آ سکتا ہے۔ بعض کام شروع میں تھوڑے مشکل یا دباؤ والے محسوس ہو سکتے ہیں، لیکن وقت کے ساتھ آپ ان پر کنٹرول بہتر حاصل کر لیں گے۔ اس دوران آپ کو یہ بھی محسوس ہو سکتا ہے کہ کچھ چیزیں آپ کے مطابق فوراً نہیں ہو رہی یا نتائج آنے والے وقت لگ رہا ہے، لیکن یہ ضروری نہیں کہ یہ منفی صورتحال ہو، بلکہ یہ ایک ایسا عمل ہے جو آپ کو مضبوط بنانے اور آپ کی صلاحیتوں کو بہتر بنانے کے لیے آہستہ آہستہ آپ کے حق میں ہی کام کر رہا ہے۔ اس لیے جلد بازی سے بچنا اور ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھانا بہت ضروری ہے۔ یہ دور مجسد کے لیے ذہنی اور اندرونی کیفیت کے لحاظ سے حساس مگر اہم مرحلہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اس دوران آپ کا ذہن پہلے سے زیادہ ایکٹیو رہ سکتا ہے اور آپ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھی گہرا سوچنے لگ سکتے ہیں۔ بعض اوقات ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ خیالات بہت زیادہ، ہر بات ذہن میں بار بار چل رہی ہے، لیکن یہ کیفیت اس بات کی علامت ہے کہ آپ اندرونی نظام چیزوں کو سمجھنے اور حل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ بس فرق یہ ہے کہ آپ ابھی سب کچھ واضح نہیں کر پا رہے ہیں۔ اس وقت آپ کے لیے سب سے ضروری چیز ذہنی سکون اور خود پر کنٹرول ہے، کیونکہ زیادہ سوچنا یا ہر چیز کو فوراً سمجھنے کی کوشش کرنا ذہنی دباؤ یا تھکن پیدا کر سکتا ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہوگا کہ آپ اپنے آپ کو وقفہ دیں، ہر بات کو وقت کے ساتھ خود واضح ہونے دیں اور خود پر واضح اور خود پر غیر ضروری دباؤ نہ ڈالیں۔ کبھی کبھی خاموشی اور آرام ہی دماغ کو دوبارہ متوازن کرنے کا بہترین طریقہ ہوتا ہے۔ اس دوران آپ کو ایسا بھی محسوس ہو سکتا ہے کہ موڈ میں کبھی کبھی بہتری اور کبھی اچانک تھوڑی سی بھاری کیفیت آ جاتی ہے، لیکن یہ سب وقتی حالات میں جو آپ کی ذہنی اور جذباتی تبدیلی کے عمل کا حصہ ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو سمجھیں، خود کو الزام دینے سے زیادہ سختی کرنے کی بجائے نرمی اختیار کریں، کیونکہ یہی چیز آپ کے ذہن کو ہلکا رکھ سکتی ہے۔ اس وقت 21 سے 25 جون کا یہ دور آپ کے لیے روحانی طور پر ایک اہم یاد دہانی لے کر آ رہا ہے کہ اصل سکون اور حقیقی اطمینان صرف اللہ تعالیٰ کے ذکر، دعا اور اس پر مکمل بھروسے سے حاصل ہوتا ہے۔ بعض اوقات انسان اپنی زندگی میں ذہنی دباؤ، بے چینی یا اندرونی بوجھ محسوس کرتا ہے، لیکن ایسے وقت میں سب سے بڑا سہارا اللہ کی طرف رجوع کرنا ہوتا ہے، کیونکہ جب بندہ اپنے رب کو یاد کرتا ہے تو دل کے اندر ایک الگ ہی سکون اور اطمینان پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس دوران آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے دن کا آغاز اور اختتام ذکر، استغفار اور دعا کے ساتھ کریں، کیونکہ استغفار نہ صرف گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے بلکہ یہ دل کے بوجھ کو ہلکا کرنے اور ذہنی سکون حاصل کرنے کا بھی ایک بہترین راستہ ہے۔ جب انسان اللہ کو یاد کرتا ہے تو اس کی سوچ میں نرمی، امید اور مثبت توانائی پیدا ہونے لگتی ہے، جو زندگی کے دباؤ کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت بھی اس وقت آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے، چاہے تھوڑی مقدار میں ہی کیوں نہ ہو، لیکن اگر دل سے پڑھی جائے تو اس کا اثر دل اور دماغ دونوں پر بہت گہرا ہوتا ہے۔ اس طرح درود شریف کی کثرت بھی روحانی سکون، برکت اور دل کے اطمینان کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ یہ وہ اعمال ہیں جو انسان کے اندر سے بے چینی کو کم کرنے کی امید اور سکون پیدا کرتے ہیں۔ اگر آپ نے یہ ویڈیو یہاں تک دیکھی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج کی یہ ویڈیو کہیں نہ کہیں آپ کے دل اور آپ کی زندگی سے ضرور جڑی ہوئی ہے۔ اگر آپ نے اس میں اپنی حالات کی جھلک محسوس کی ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں، کیونکہ آپ کا ایک لائک ہمیں مزید ایسی رہنمائی اور مثبت پیغامات لانے کی طاقت دیتا ہے۔
نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے کتنی درست ثابت ہوئی ہے اور آپ اس وقت اپنی زندگی کے کس مرحلے سے گزر رہے ہیں۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان اشاروں کو سمجھ سکے اور جو زندگی ان کے لیے لے کر آ رہی ہے۔ اگر آپ ابھی ہم تک ہمارے چینل سے نہیں جڑے تو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ یہاں آپ کے لیے روزانہ ستاروں کے نئے پیغامات، رہنمائی اور حوصلہ لے کر آیا جائے گا۔ یاد رکھیے، ہر دن ایک نیا موقع ہوتا ہے اپنی زندگی کو بہتر بنانے کا۔ بس صبر، یقین اور مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک اپنا خیال رکھیں اور مجھے دیجیے اجازت۔ میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کرنے کے۔ اللہ حافظ۔